वेलकम बैक नाजरीन। अच्छा सरदार साहब, DGISPR का कहना यह है कि जब कोई वहां पर उधर फाटा में और उन इलाकों में जब फौज के खिलाफ कोई बात करता है तो तब तो वो उन्हें कबूल है, जहां पर फौज के हक में कोई नारा बुलंद होता है तो सर काट दिए जाते हैं। ऐसे लोगों से पीपल्स पार्टी चाहती है कि एंगेज किया जाए, ये इनका एक पॉइंट है। मैं पहली बात तो ये कि बिलावल साहब का जो बड़ा मतलब गैर मुनासिब बयान था जो उन्होंने दिया। दूसरी बात यह कि वाकई जिन्होंने जाने दी हैं, जिनके सरों से फुटबॉल खेला गया है, उनके बारे में सियासी पार्टियों ने कोई ऐसी बात नहीं की, उनके साथ कोई ऐसा मुज़ाकरात नहीं किए, उनको ऐसे कभी भी टेबल पर नहीं लाया गया। अगर उसके खिलाफ जो हमारी अफवाज पाकिस्तान है, अगर वो कहीं पर स्टैंड कर रही है और उसने आगे प्रेस ब्रीफिंग दी है और बताया है, और आपका उनके साथ अगर कोई इंटरनल रिलेशन है तो वो आपके सामने उन्होंने बता दिया। आपने पिछले दौर में जरदारी साहब ने भी इसी तरह के बयानात दिए जिसमें धमकी थी, ईंट से ईंट बजा दूंगा। आगे से अभी बिलावल साहब भी ये कह रहे हैं, मरीम नवाज साहबा भी ये कहती रही, नवाज शरीफ साहब ने भी ये कहा, उनका भी मौक़िफ़ यही था। फिर उसके बाद शहबाज शरीफ साहब का मौक़िफ़ भी यही है और भी सियासी पार्टियों का मौक़िफ़ यही है। जबकि पाकिस्तान के जो पिलर्स हैं, अगर सियासत या ये जो पार्लियामेंट है ये बहुत अहम है, इसी तरह हमारा जो सबसे बड़ा पिलर है मैं समझता हूँ और सबसे कीमती पिलर है वो अफवाज पाकिस्तान है। पाकिस्तान अगर है तो ये सियासत भी है, ये हम लोग भी हैं और हमारी इज्जतें भी हैं। अगर हम इसी तरह लड़ते रहे आपस में, आपको लगता है ये पॉलिटिकल पार्टीज इस पर भी अपनी सियासत चमका रही हैं? बिल्कुल, सियासी बयान है बिलावल साहब। सारी पार्टियां सियासी बयान दे रही हैं, सारी पार्टियां अपनी सियासत चमका रही हैं। बल्कि ये बयानिया पार्टियों का नहीं है, ये हमसाया ममालिक के बयानिया के ऊपर काम हो रहा है। अच्छा। और ये बयानिया उनसे मिलता जुलता है, जिस तरह का बयानिया वो हमसाया ममालिक से पूछ लो। बुखारी साहब, ये आप लोगों पर कोई कंट्रोल कर रहा है, कोई प्रेशर है, कोई बैरूनी ताकतें हैं जिनका बयानिया आप लेकर आए? नहीं, हम लोग कोई बयानिया नहीं लेके आए जी। बात यह है कि हम लोगों ने जो बात की कि हम लोग इस दहशतगर्दी का शिकार रहे। हमारे पारा चनार से कैंडिडेट थे, रिटायर्ड वाइस एयर मार्शल थे, ठीक है, उनका ब्लास्ट हुआ उनके जलसे में। पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट थे ना। हमारा प्रेसिडेंट है इसका शुमाली इलाका जात का, इन चीजों का अखंदोदा चटान, ठीक है, फाटा वगैरह का, उस पे ब्लास्ट हुआ, उसके बेटे को किडनैप किया गया। देखिए, हम तो विक्टिमाइज हैं ना। हम लोग तो ये कहते हैं कि ये जो चीजें हैं या ये जो अनासर हैं जो फंडिंग पे चल रहे हैं या कोई भी चल रहे हैं, हम तो दहशतगर्दी का खुद शिकार है ना। हम तो कहते हैं कि इनका सद्देबाब होना चाहिए। हमने ये नहीं कहा, हमने कभी किसी की हम दहशतगर्द की कैसे हिमायत कर सकते हैं? उनको एंगेज करें ना, नेगोशिएशंस करें उनके साथ। मतलब हम ये चाहते हैं। और यहां तक बिलावल साहब ने कहा कि अगर हुकूमत नहीं करना चाहती तो मैं आता हूं उनके बिहाफ पे, मैं उनसे बात करता हूं। उनसे बात करने की जहां तक बात हो रही है ना, ह्यूमन राइट्स की बात हुई है, ये नहीं बात हुई। ह्यूमन राइट्स के हवाले से बात हुई कि उनके साथ बैठ के हम बात कर सकते हैं। देखिए ना, आपके PM ने कहा मुतालबात जायज हैं, 2 जलसे आप वहां पे करके आ रहे हैं, 3G 4G सर्विसेज आप वहां दे रहे हैं, वहां पे नेट की सर्विसेज आ गई हैं। कभी आप उनको हेल्थ कार्ड देने जा रहे हैं, कभी आप उनको कौन सा पैकेज देने जा रहे हैं, कभी आप उनको जॉब्स का पैकेज देने जा रहे हैं। 4 बार बीइंग 2 बार प्राइम मिनिस्टर, 3 बार गवर्नर, 4 बार वजीर आला वहां तक जा चुका है। ठीक, इन 9 माह में तो क्यों जा रहे हो भाई फिर उनके पास? अगर वो इस काबिल नहीं है, अगर वो मुल्क दुश्मन है, तो फिर क्यों जा रहे हो आप लोग? क्यों जाते हो? इसका जवाब देना। पीपल्स पार्टी कह रही है ह्यूमन राइट्स की बेसिस पर उनके साथ नेगोशिएशंस होनी चाहिए और उनको एंगेज करना चाहिए। सरदार साहब, फिर ये PTI ने जो कुछ भी किया, जैसे बुखारी साहब फरमा रहे हैं, तो फिर ये तो कंट्रोवर्सी इन्होंने खुद क्रिएट कर दी, हुकूमत ने। नहीं, मेरी बात सुने, इंजमाम के बाद उस इलाके को डेवलपमेंट की जरूरत थी, पीछे उसमें जंग भी रही, ये तो सबको पता है, इसमें तो कोई शक नहीं है कि उसमें जंग रही और अब उनको मतलब दोबारा लाना है इस स्ट्रीम के ऊपर के जी एक खिता है। ये किसकी जंग रही जी? इस मुल्क की जंग रही ना, इस मुल्क की जंग रही ना। तालिबान वहां पर वही अर्ज कर रहा हूं ना। अगर अफवाज पाकिस्तान उनको रिहेबिलिटेशन लेके जा रही है उस तरफ कि उनको दोबारा बसाने के लिए अपना अमल कर रही है, तो उसमें आप जो बात कर रहे हैं ह्यूमन राइट्स की, ह्यूमन राइट्स के तहत ही उनको बसाया जा रहा है। लेकिन आप जब अपने ऐसे इदारों को यानी जिनके बारे में बात करना कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान कहता है कि आप नहीं कर सकते,
آپ بات کرتے ہیں اور آپ ایسے نعرے بنا کے دیتے ہیں اور لگاتے ہیں، اور اس میں سیاسی پارٹیاں اس وقت، آج آپ کی 5 سال گورنمنٹ گزر گئی، اس کے بعد مسلم لیگ نواز کی گزر گئی، آپ نے آج تک بیٹھ کے یہ والی بات ہیومن رائٹس کی نہیں کی. آج آپ کہہ رہے ہیں، جب ISPR نے بیان دے دیا تو آپ کہہ رہے ہیں آپ ہیومن رائٹس کی بات کرنا چاہ رہے ہیں. تو پھر آپ ماشاءاللہ سندھ میں بھی تھے، آپ کے پشاور میں بھی سیٹیں ہیں، بلوچستان میں یہ 5 صوبوں کی پارٹی ہے. اس نے پہلے کیوں نہیں ایسا سوچا، اور پہلے کیوں نہیں یہ ہیومن رائٹس کی طرف گئی، پہلے ان لوگوں کو کیوں نہیں سمجھایا؟ آج سمجھانے کی کیا ضرورت ہے؟ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ جس بندے نے جس طرح راؤ انوار کی بات جس طرح ابھی ISPR نے بھی کی، میری ایک بات سنیں، یہاں پاکستان کا جھنڈا لہرایا نہیں جا رہا تھا، ساتھ میں بھی جو ہے نا نہیں لہرایا جا رہا تھا، یہ بی بی کا خواب تھا، اور یہ پارٹی کی گورنمنٹ کی پالیسی کی وجہ سے آج وہاں پہ پاکستان کا جھنڈا دیکھیں یہاں شمالی وزیرستان میں اور سوات میں لہرایا جا رہا ہے. سر ہم نے اس پہ قربانیاں دی ہیں. سر اچھا آپ نے قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے اپنے بیٹے مروائے ہیں، جن کا تو ہم تو سر بات وہی ہے نا، آپ نے قربانیاں دی ہیں اسمبلی میں بیٹھ کے. سر ہم تو آپ نے اسمبلی میں بیٹھ کے قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے بارڈروں پہ جا کے قربانیاں دی ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں. اگر وہ آ کے عوام کے سامنے بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ مسائل تھے، یہ لوگ. اچھا سردار صاحب ایک چیز اس میں اور ایڈ کر لیں، PMLN کو کیا پرابلم ہو رہی ہے جی؟ وہ بھی بیچ میں اپنا سیاست کا وہ کر رہے ہیں، بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ کا ٹویٹ بھی آپ کی نظروں سے گزرا ہوگا. انہوں نے کہا یہ پشتون ہمارے بھائی ہیں، ان کے ساتھ بالکل مذاکرات ہونے چاہیے. یہ ان کا بھی یہی موقف ہے جو پیپلز پارٹی کا ہے. بیسیکلی ابھی اس وقت پرابلم یہ ہے کہ سیاست میں چونکہ ان کی اب ایک سکویز ہوتے جا رہے ہیں، اور ان کی اپنی غلطیاں ہیں، ہم نے نہیں کی، ہم نے تو ووٹ بھی ان کو دیے ہوئے. مجھے یہ بات آپ نے پھر اپنا PM کا ووٹ ان سے کیوں لیا؟ میں وہی عرض کر رہا ہوں، ان کو شامل کر کے ان سے اپنے خان صاحب نے لیا تو خان صاحب کا بیانیہ یہ نہیں ہے. خان صاحب دیکھیں نا، خان صاحب کا بیانیہ یہ نہیں ہے. ان کو وہ پیارے ہیں، ان کے وہ پیارے ہمارے بھی پیارے ہیں. ہمارا پاکستان، میری عرض سنیں، پاکستان پورا، اس میں پٹھان ہے، بلوچی ہے، سندھی ہے، پنجابی ہے. ان کی بات کر رہا ہوں، میری عرض سن لیں، میں وہی بات کر رہا ہوں. یہ سب حقیقتاً تو یہی ہے کہ پاکستانی ہیں، ہمارے بھائی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. فوج نے بھی، اگر ISPR نے بھی کہا ہے تو وہ یہی کہا ہے کہ ہم نے آج تک جتنا موقع دینا تھا، جتنا ٹائم دینا تھا، ہم نے دے دیا. اور اس سے پہلے کیوں نہیں الیکشن کروا رہے؟ الیکشن کمیشن بھی کہہ رہا ہے سر الیکشن کروائیں نا. سر ٹائم لیتا ہے نا ہر چیز کو. آپ تو اور سر آپ نے کیوں نہیں کروائے؟ آپ کے 5 سال گزرے، اس کے علاوہ بھی آپ 2 دفعہ آئے گئے. آپ نے اس وقت اس کا نام چینج کیا. اگر ہم لوگ چینل سے بل نہ پاس کرواتے جب آپ نے اسمبلی جا رہی تھی، اس میں اگر بل پاس کروایا تو اس میں پارٹی نے، سر پیپلز پارٹی نے پاس کیا سے پاس کروا کے فوراً، اس میں تو پھر نواز لیگ بھی تھی، اس میں کاف لیگ بھی تھی، ساروں نے مل کے پاس کیا. چلیے اس میں ایک اور چیز ایڈ کریں. ذرا سردار صاحب آپ سے ہی میں پوچھوں گی، آپ مجھے یہ بتائیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کے موقف کو آپ کسی بھی طرح جسٹیفائڈ نہیں سمجھ رہے ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ کیا یہ حکومت کا بھی فیلئر نہیں ہے؟ ان کے پاس کیا کوئی ایسا متعلقہ وزیر نہیں ہے جو اپنی پالیسیز کو واضح کر سکے؟ یہی تو یہ بھی کہہ رہے ہیں نا ان کی منسٹرز، ان کی بھی کہیں پر نااہلی آپ کو نظر آ رہی ہے حکومتی سطح پر؟ نااہلی ہے جی. ایجوکیشن کی جو پہلے حال تھا وہی حال ہے، فائنانس کا وہی حال ہے، پیٹرولیم کا وہی حال ہے. جو محکمہ اٹھا لیں آپ، ہر محکمے کا پہلے سے برا حال ہوتا جا رہا ہے. اور محکمے جو ہے وہ ان کو بجائے ٹھیک کرنے کے یا ان کا موقف سامنے آنے کے پیلے پہننے سے باقی تو نا آپ اسے سمجھے نا. باقی یہ شاہ جی پاکستان پیپلز پارٹی سے ہیں، ان کے دور میں بھی حالات بری تھے، اس سے پہلے بھی برے تھے، اس کے بعد. چلیے ذرا سندھ کا مجھے ذرا میڈیکل پر بات کرنی ہے. بخاری صاحب اب تو برا حال ہو گیا ہے. پہلے ہم تھر پر بہت زیادہ پروگرامز بھی کر چکے ہیں، اس پر بات بھی کر چکے ہیں، مگر ابھی جو ریسنٹ ہو رہا ہے ایک ایڈز جو جس طریقے سے پھیل رہا ہے، اور وہ ڈاکٹرز کی مبینہ غفلت کی وجہ سے، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ پھر جب بات ہوتی ہے تو سندھ کارڈ دکھا دیا جاتا ہے، اس پر سیاست ہوتی ہے. مجھے آپ ایک بات بتائیں گے، اگر ایک بندے کی وجہ سے پورا سندھ، تو آپ اسے بلیم مت کریں نا. اگر کسی ڈاکٹر کی وجہ سے، دیکھیں نا آج اسکریننگ ٹیسٹ ہو رہے ہیں، مجھے یہ بتائیں، یہ سٹارٹ ہم نے کیا نا، اسکریننگ ٹیسٹ اسکریننگ شروع کی ہے نا، کسی اور صوبے میں یہ ہے؟ ٹھیک نہیں ہے نا، نہیں ہوئی نا. یہ ہم ایک ڈیولپمنٹ کی طرف جا رہے ہیں نا، کہ یہ جو وہاں پہ پرابلم، دیکھیں میری بات سنیں، یہ ڈیولپمنٹ کیسی ڈیولپمنٹ ہے؟ بات سنیں، اگر کہیں اور یہ شروع ہوتے، ٹیسٹ شروع ہوتے، اگر پنجاب میں شروع کرتے، تو دیکھیں نا ہم نے ایک چیزوں کو شروع کیا، سٹارٹ کیا ہے کہ یہ ٹیسٹز ہونے چاہیے، اس سے پتہ چلنا چاہیے ہمارے لوگوں کو جو پرابلمز ہیں یا کچھ مرض میں وہ مبتلا ہے. یہی آپ KPK میں جب سٹارٹ کریں گی، یوں ہی کیسز آئیں گے.
पंजाब में करेंगे, बलूचिस्तान में करेंगे। ये एक अच्छा इकदाम जो स्टार्ट किया है, आप उसको रोकने की तरफ जा रहे हैं। हम लोग ये चाहते हैं कि देखें ना, बेहतर हेल्थ फैसिलिटीज फराहम की जाए ना। अगर जो प्रॉब्लम्स हैं उनको, जो माशरे के वो भी तो लोग हैं ना, उन्हें तो वो फराहम किसने करनी थी? 5 साल आपकी हुकूमत नहीं रही सिंध में? देखिए, जब यही तो चीजें अभी स्टार्ट की हुई है ना, 5 साल रही है, इससे पहले भी रही है, तो एक दिन में कोई अलादीन का चिराग तो है नहीं कि एक दिन में हो जाएगा। कर देते ना, अभी ये जो मेडिकल कोई ठीक कर लेते सिंध में। 700 वहां पे, रोटी कपड़ा मकान तो चले बहुत दूर की बात है, सिर्फ एक मेडिकल, एक की बुनियादी सहूलत सेहत ही दे देते। आप मुझे बताएं, कार्डियोलॉजी का कोई फ्री हॉस्पिटल किसी तीनों सूबों में है? नहीं है। लीवर ट्रांसप्लांट का अच्छा, फायदा क्या है मुझे बताइए ना। जो चीजें फायदा तो यही आवाम को ही फायदा है ना। डॉक्टर्स की फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट शुरू कर दी, इतनी एक्सपेंसिव कर दी। सरदार साहब, फिर एक्शन भी नहीं होता डॉक्टर्स धड़ल्ले से। आपको पता है वो जो मालकान है हॉस्पिटल्स के, वो बड़ी हमारी तो कोई गलती नहीं है, हमारी कोई गलती नहीं है। इनकी बात की मैं यहां से शुरू करूंगा कि बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी है, नवाज लीग का भी है, मौलाना फजल साहब का भी है, और पीटीआई का भी है, सबका और हमारा भी है। ये बात करते हैं, जब भी ये करते हैं सिंध की, नवाज शरीफ साहब बात करते हैं पंजाब की, इन्हें पूरा पाकिस्तान नजर नहीं आता। इन्हें ये नहीं नजर आता कि अगर सिंध में बन गया ये हॉस्पिटल तो या ये इधर, वो कहते हैं कि हमने फ्रांसिक कर लिया, ये पंजाब कहता है फ्रांसिक, और पाकिस्तान का हिस्सा कोई नहीं है। अगर हॉस्पिटल्स हैं तो वो कहते हैं जी फलानी जगह हमने ये वाला हॉस्पिटल बना दिया। यार आपका पाकिस्तान ही था, आप पाकिस्तान के सदर थे या आप सिर्फ सिंध के सदर थे? तो और आज वो सर मेरी बात, अच्छा इस पर जरा कमेंट करें ना। वो कह रहे हैं टेस्ट स्क्रीनिंग हमने इंट्रोड्यूस करवाई है, हमने अच्छा इनिशिएटिव लिया, इसको आप रोकने की बात कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं, नहीं वो सही कह रहे हैं, वो कहीं पर भी शुरू करेंगे ऐसे केसेस सामने आएंगे। इन्होंने अच्छा इनिशिएटिव लिया और इन्होंने फिर पैदा किया कि ये जो मतलब टीके लगा के वो लोगों को इसमें मुब्तला करता जा रहा है, और वो स्क्रीनिंग हो रही ताकि पता चले कि हमारा ये इनकी वो कह लें कि एडवर्टाइजमेंट है। रिपोर्ट कोड हुई तो जिसकी वजह से एक चीजें स्टार्ट की, ये एडवर्टाइजमेंट है ना। आप मुझे बताएं, अगर आप कोई आप अपना कोई जाती ऐसे इकदाम करते हैं जी। तो उसमें आपके इदारे का कौन सा कसूर होगा? नहीं, इदारे का आप मुझे ये बताएं ना। इदारे का कसूर नहीं सर, थर में बच्चे मर रहे हैं उनका आप देख लें क्या हाल है। मेरी बात सुनो सर, 18वीं तरमीम के बाद आपने स्क्वीज कर लिया अपने आप को सिंध में, तो आप सिंध से बाहर नहीं निकलना चाह रहे हैं। नहीं सर, प्रीमेच्योर शादियां कर रहे हैं सर, तो बच्चे कैसे प्रीमेच्योर शादियां तो इस्लाम में भी जायज है, लेकिन इतनी एज की जो जिस तरह सिंध में होती है 8 साल का बच्चा और 11 साल की बच्ची, इस तरह की शादियां नहीं होती। बाकी जिस तरह सिंध में जो हाल है, जिस तरह का आपका इंटीरियर सिंध में जो लोगों के साथ जो होता है, लोगों की बच्चियां उठा ली जाती हैं, बडेरे उठा के ले जाते हैं, उनके ऊपर कोई कानून साजी नहीं है, पानी नहीं है, मेडिकल नहीं है, हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जिनको 6-6 करोड़ रुपया महीना जा रहा है। दौरा किया है आखिरी सरदार साहब, सर दौरे की बात नहीं है सर, अभी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का टाइम है, दौरे की इतनी जरूरत नहीं है, बहुत कुछ है। बहुत यहाँ बैठ के रिपोर्ट ना करें सर, आप लड़काना की बात ना करें सर, आप लड़काना की बात ना करें। लड़काना में भी आप चले जाए, नवाबशाह में चले जाए, सखर में चले जाए, मैं देख के आया हूँ सर, मैं देख के आया हूँ, जितनी डेवलपमेंट है मैं देख के आया हूँ सर, सारी देख के आया हूँ। नवाबशाह में भी देखे हूं, सकर में भी देखे हूं, लड़काना में भी देखे हूं। बात यह है कि जो कुछ होना चाहिए था, 5 साल आपके जो को चेयरमैन है वो सदर रहे, उससे पहले आपकी जो प्राइम मिनिस्टर रहे, तो आज भी 5 साल प्राइम मिनिस्टर रहे आपके, लोग मुंतखब कर रहे हैं। अगर डिलीवर किया तो इसी वजह से मुंतखब करते हैं, अगर डिलीवर ना किया सर किधर सर स्क्वीज होते जा रहे हैं ना सर। आप पहले प्राइम मिनिस्टर थे, उसके सदर भी थे, और अब आप सिर्फ सिंध तक हैं। चलिए जरा मदारिस पर मुझे बात करनी है। बुखारी साहब, मदारिस के हवाले से पीपल्स पार्टी का क्या मौकफ है कि एजुकेशन मिनिस्ट्री के अंडर होना चाहिए? लेकिन बात यह है कि जो इदारे मदारिस मतलब जो मुस्बत काम कर रहे हो, ठीक है ना, या उनके सिलेबस वगैरह में, उसको तो होना चाहिए। मगर यहां तक अगर देखा जाए ना, कुछ हमारे मदारिस ऐसे हैं वहां से हमें दहशतगर्दी के अलावा कोई सबक नहीं। इसीलिए तो DGISPR कह रहे हैं ना बात सुने कि उसको मिनिस्ट्री के अंडर करें, उनको बुनियादी तालीम दें। ये चीजें आज DGISPR साहब जो फरमा रहे हैं, ये हम बहुत पहले से फरमाते रहे। अच्छा, ठीक है। हक्कानी ग्रुप को और हक्कानी नेटवर्क को आपके मौजूदा PM साहब KPK गवर्नमेंट ने जितनी फंडिंग की है, आपको अंदाजा है कूड़ा खटक में और बाकियों में, आपको अंदाजा है? तारीख उठा लेना, हम उस वक्त भी यही कहते थे कि ये गलत चीजें हैं। देखिए ना, जहां तक मदारिस जो यहां तक हैं, इस्लामाबाद में हैं या शहरी इलाकों में हैं, जो मदारिस यहां पे हैं,
ان کو تو چیک اینڈ بیلنس ہمارا ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، ان پہ ہم چیک اینڈ بیلنس کر سکتے ہیں. جو دور دراز علاقوں میں ہیں انہیں بھی ہمیں ان پہ چیک رکھنا چاہیے. اور نظام کی ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ سلیبس میں یا نظام میں خدا نخواستہ کوئی یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن و سنت کے خلاف کوئی تعلیمات دی جائیں، وہ بھی اسی وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ مذہبی جماعتوں کو اس پر پرابلم. مولانا فضل الرحمان کا بیان آپ نے سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ کون ہوتے ہیں نصاب کو میں رد و بدل کرنے والے. دیکھیں جی، مذہبی جماعتوں کا ہو سکتا ہے ان میں ان کا اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ہمارا تو کیونکہ ہمارا تو نہ کوئی ایسا ادارہ ہے، نہ کوئی ہماری پارٹی کا کوئی مدرسہ ہے. دیکھیں نا، جن پارٹیوں کے مدرسے اور یہ چیزیں چل رہی ہیں ان کو پرابلم ہو سکتی ہے، ہمیں تو اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے. ہم تو مذہبی جماعتوں کو پرابلم ہو سکتی ہے سردار صاحب، پی ایم ایل این کو تکلیف تعلیم یافتہ ہونا چاہیے، ہمارے بچوں کو تعلیم شعور ہونا چاہیے. ان کی بات یہ میں متفق ہوں کہ یہ نصاب جو ہے وہ چلنا چاہیے. بیسیکلی یہ ہے کہ اگر 100 بچہ ہے اس میں سے 20 بچہ جو ہے وہ قرآن کی تعلیم لے کے اس کے بعد اسکول میں چلا جاتا ہے. 60-70 بچہ ایسا ہے جو کہ لوگ اپنے بچوں کو مستریوں کی اور ادھر ادھر کی دکانوں پہ لگا دیتے ہیں، وہ بیچارے وہ والی مزدوری کرتے ہیں. باقی جو 110% بچہ بچتا ہے اس کے لیے صرف ایک ہی کام ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے یا یہ تعلیمی انہی اداروں میں کام کرنا، یا انہی اداروں کی جگہ آگے مسجدیں ایک ایک اینٹ کی بنا کے اور مسجدیں کھول لینا اور اسی طرح فرقوں میں چلے جانا. تو یہ تو بالکل جو آئی ایس پی آر نے کہا ہے ان کو بالکل لینا چاہیے، حکومتی تحویل میں لینا چاہیے، اور یہاں پہ باقاعدہ اس نظام کے ساتھ یعنی قرآنی تعلیم کے مولانا فضل الرحمان ہونے دیں گے ایک مسئلہ نا، قرآنی تعلیم کے بعد ان کو جو دنیاوی تعلیم ہے وہ بھی دینی چاہیے تاکہ ان کو بھی آگے کہیں فیسلٹیز ملیں آگے جانے کے لیے. رہ گئی دینی جماعتوں کی بات. دینی جماعتوں کے شاہ جی نے بتا دیا مدرسے ہیں، ان کا کھانا پینا، ان کا جو مسلک ہے اور ان کی جو سیاسی پارٹیوں کی فلاح و بہبود ہے اس کا ضامن جو ہے وہ مدرسہ ہے. اس مدرسے کو لوگ جو ہیں وہ فنڈنگ کرتے ہیں اور غریبوں کے لیے اسی سے وہ سیاسی پارٹیاں چلاتے ہیں اور سارا سلسلہ ہے. ان کو تو بالکل تکلیف ہوگی. رہ گئی بات نواز لیگ کی، آپ نے بات کی، ان کو بہت زیادہ پرابلم ہے. وہ جیش محمد اور سپاہی صحابہ کے بیس کے اوپر ان کی پارٹی ہے، وہ ان کو بالکل تکلیف ہونی چاہیے، کیونکہ جب مدرسے ان کے پاس چلے جائیں گے تو پھر ایسے لوگ بھی پکڑے جائیں گے جو تقریب کاری کرتے رہے اور ان کے پیچھے. بخاری صاحب، ایک قومی اسمبلی میں ایک بل گیا ہے پری میچور پری ایج میرجز کے حوالے سے، جس میں پیپلز پارٹی کا جو سٹانس ہے وہ یہی ہے کہ اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے، مذہبی جماعتوں سے اگر نیگوسیشنز ہو جائیں یا ان کا بھی پوائنٹ آف ویو لے لیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ جو کانسیکوینسز کا ذکر کیا شازیہ میری صاحبہ کو میں خود سن رہی تھی، ان کا یہی کہنا تھا کہ جو بعد میں جو خواتین کے لیے مسائل ہوتے ہیں اس کو دیکھتے ہوئے یہ بل کا پاس ہونا ضروری ہے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے انٹرنل یہاں پر کانفلکٹس ہیں. علی محمد خان صاحب نے بڑے پرزور طریقے سے اس کی مخالفت کی ہے، تو یہ بل پاس ہو جائے گا؟ آپ کو لگتا ہے اس پہ ہونا چاہیے؟ یہ دیکھیں، ہماری میجورٹی تھی سینٹ میں، یہ بل آیا سینٹ سے، ٹھیک ہے، سینٹ سے پاس ہو کے واپس اسمبلی کی طرف آیا، اسی وجہ سے بھیجا گیا ہے. دیکھیں نا، ہم جو اسلامی نقطہ نظر میں بھی اگر دیکھیں تو یہ کوئی بھی چیز ہے، یہ ایک بالغ ہونا یا ایک میچور بالغ ہونا اور چیز ہے، میچور ہونا اور چیز ہے. اگر یہ اس بل میں دیکھیں نا، جو زیادتیاں ہوتی ہیں، جو عورتوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، اس سے بچنے کے لیے دیکھیں ایک 18 ایئرس کا جو ایج ہے اس میں کوئی بھی لڑکا لڑکی یا کوئی بھی ہے وہ اس وقت تک میچور ہو جاتا ہے، اسے اچھے برے کی تمیز ہو جاتی ہے کہ کیا اس کے لیے بہتر ہے. دیکھیں یہ ابھی یہاں تک نیشنل اسمبلی میں بات ہے پی ٹی آئی کی، دیکھیں ان کے منسٹرز نے کہا، ان کے قاضی صاحب نے بھی کہہ دیا، علی احمد صاحب نے بھی کہہ دیا، باقیوں نے بھی کافی ساری ریزرویشنز ہیں اور کوئی 50 ممبرز ہیں جنہوں نے مخالفت کی ہے، 72 نے حمایت کی ہے. تو دیکھیں اگر ان چیزوں پہ بھی نیگوسیشن ہو سکتی ہے کہ جو دیکھیں ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہے، بات چیت کے ذریعے جو اس میں ایسی کوئی بل میں اگر کوئی خامی ہے تو وہ ان مذہبی لوگوں کو، جماعتوں کے سربراہان کو، اداروں کو، اسلامی نظریاتی کونسل کے اراکین کو، ان کو بھی بیچ میں شامل کیا جائے اور ایک اچھی جو سجیشنز ہوں جو ساروں کے لیے قابل قبول ہوں، بل کو پاس کر دینا چاہیے. کہ بل تو پاس ہو جانا چاہیے کیونکہ اس کے جو کانسیکوینسز آتے ہیں وہ بڑے خطرناک آتے ہیں. یہی پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے. ہاں جی، بل پاس ہونا چاہیے. اور اس میں جس طرح شاہ جی نے کہا کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں، خاص طور پہ
اسلامک سیاسی جماعتیں جنہیں جو اسلام پھیلانا چاہیے وہ جو سیاست کر رہی ہیں ان کو بھی بیچ میں بٹھائیں، اور جو اس ملک کے جتنے بھی ایسے ادارے ہیں جو اسے اسلامی بالکل اسلامی نظریاتی کونسل کی آئیڈیالوجی لینی چاہیے، قرآن کے مطابق قرآن کے مطابق اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں اسلامک لا میں ایسی ہر چیز ممانعت نہیں ہے، کوئی ریسٹرکشنز نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اوکے بخاری صاحب، ابھی عمران خان صاحب نے ایک بیان دیا، انہوں نے کہا کہ اگر میں چاہتا تو میں کرکٹ پر بات کر کے بھی پیسے کما سکتا تھا، لیکن وہ ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو اس پر کیا کہیں گے؟ یہ بار بار کرکٹ کیوں بیچ میں آتا ہے سیاست کے؟ اب اس بارے میں کافی ساری چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں کہ خان صاحب کی دنیا جو ہے نا، ویسے تو بس وہ میں نے کہا نا یہ خلائی مخلوق کے طور پہ ہیں، ویسے خان دیکھیں اب آپ پھر اس طرف بات کو لے کر جا رہے ہیں، دیکھ کنٹروورسی آپ لوگ خود کریٹ کرتے ہیں، یہ مان جائیں پھر۔ میری بات سنیں، خان صاحب کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس بینگ اے پرائم منسٹر تو وہ کبھی بھی انہوں نے ایسی کوئی سٹیٹمنٹ تو آئی نہیں، جب بھی کبھی کوئی بات ہوتی ہے ہر بات مڑ پھوڑ کے جو ہے نا، ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔ 92 کے ورلڈ کپ پہ یہ آ کے رہتی ہے، انہیں پی سی تو بی وہ اچھے کرکٹر تھے نا، انہوں نے ورلڈ کپ جیتا، وہ اب یہ بات بھی نہ کریں، ٹیم کا کام تھا نا، تو ابھی یہ دیکھیں نا انہیں پی سی بی کا چیئرمین لگا دے تو زیادہ سائڈ پر رکھنا چاہیے۔ بہت شکریہ سردار صاحب، بخاری صاحب آپ کو بھی بہت شکریہ۔ ناظرین، انٹل ٹمارو، اللہ حافظ۔